نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا جو ٹاپک ہے جو موضوع ہے وہ ہے توبہ یعنی کہ اللہ سے معافی مانگنا جسے انگریزی میں ریپنٹنس بھی کہتے ہیں اب ہم دعا مانگتے ہیں اللہ سے تو اپنی ساری حاجتیں ہم لوگ مانگتے ہیں ساری حاجتیں جو بھی پریشانی ہے الحمدللہ سبحان اللہ لیکن ان دعا میں سب سے زیادہ ہمیں توبہ کا اہتمام ضرور کرنا چاہیے کیوں کیونکہ توبہ کے بغیر ہم جنت میں نہیں جا سکتے وہ ایسے کہ اگر ہماری معافی نہیں ہوئی اگر ہم نے معافی نہیں مانگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے اور ہم قیامت کے دن سامنے لائے جائیں گے اور ہم نے معافی نہیں مانگی ہمارے گناہوں کی معافی نہیں ہوئی تو ہم کس بنا پہ اللہ سے یہ کہہ پائیں گے اللہ میرے گناہ جو تھے جو اعمال نام اعمال ہمارے سامنے لایا جائے گا تو کس بنا پر ہمیں اللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی جنت دے دے گا جبکہ حدیث ہے کہ ہر انسان گنہگار ہے ہر انسان گنہگار ہے چاہے وہ ہم ہوں چاہے وہ میں ہوں چاہے وہ آپ ہوں ہر انسان گنہگار ہے پر ان میں سے بہترین شخص وہ ہے جس نے اپنے گناہ پہ معافی مانگی وہ بہترین ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی پسند کرتا ہے معاف کرنا پسند کرتا ہے معاف کرنا سورہ نساء میں آیت نمبر 17 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو شخص توبہ کرتا ہے اپنے گناہوں پہ یعنی اس سے گناہ سرزد ہو گئے ان سے گناہ ہو گئے وہ لازمی بات ہے گناہ ہونا نادانی میں اس سے گناہ ہو گئے اور پھر فوراً اسے توبہ کی پھر فوراً اسے توبہ کی تو اللہ ان کو معاف کر دیتا ہے اللہ ان کو معاف کرتا ہے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں سب کو معاف کر دیتا ہوں ہم اللہ کو پکارتے ہیں سچے دل سے دیکھیں سچے دل کی بات ہو رہی ہے سچے دل سے اللہ سے ہم توبہ کرتے ہیں یا اللہ مجھ سے گناہ ہو گئے مجھے معاف کر دے اللہ کہتا ہے میں ان کی اس شخص کی ہر انسان کو اللہ خصوصی طور پہ جواب دیتا ہے میں نے معاف کر دیا تم کو یہ اللہ یہاں پہ اللہ عز و جل ہمیں معاف کر دیتا ہے میں ان کی دعا توبہ قبول کرتا ہوں اور وہ بخشنے والا رحم فرمانے والا شفقت کرنے والا ہے جب مخلوق بنی پوری جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کائنات بنائی دنیا بنائی سب کو بنایا تو اس نے اپنے عرش پہ بخاری کی حدیث ہے اس نے اپنے عرش پہ لکھ دیا کہ میری رحمت یقیناً میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے یعنی اللہ سزا دینے والا بھی ہے پر اس سے زیادہ وہ رحیم ہے رحمان ہے سورہ رحمان میں پہلے ہی الفاظ ہے الرحمان تو وہ اپنے غضب پہ اس کی رحمت اس کے اپنے غضب پر غالب ہے اس کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے تو وہ سزا دینا نہیں چاہتا بالکل دینا نہیں چاہتا اللہ نے قرآن میں کہیں یہ نہیں فرمایا پورے قرآن میں یہ کہیں نہیں فرمایا کہ میں سزا دینا چاہتا ہوں یہ کہیں نہیں فرمایا بلکہ اللہ نے کہا ہے کہ میں معاف کرنا چاہتا ہوں میں تو تیار ہوں معاف کرنے کے لیے اللہ نے عذاب کا ذکر ضرور کیا ہے اللہ نے جگہ جگہ عذاب کا ذکر ضرور کیا ہے سخت عذاب کا ذکر کیا ہے دوہرا عذاب کا ذکر کیا ہے پر اللہ نے یہ کبھی نہیں کہا پورے قرآن میں کہ یہ نہیں کہا کہ میں اپنے بندے کو سزا دینا چاہتا ہوں کیونکہ وہ رحیم ہے ہمیں شروع سے پھر سے میں نیگیٹو بات کروں گا میں کرنا پسند نہیں کرتا پر یہ شروع سے ہم لوگ کو سکھایا جاتا ہے اللہ تمہیں گناہ دے دے گا نماز نہیں پڑھو گے جہنم میں ڈال دے گا یہ نہیں کرو گے اللہ تعالیٰ گناہ دے دے گا یہ غلط طریقہ ہے اللہ تعالیٰ سزا دینے والا نہیں ہے غفور الرحیم ہے تو یہاں پہ اللہ کبھی پورے قرآن میں کہیں نہیں فرمایا کہ میں سزا دینا چاہتا ہوں کہیں نہیں فرمایا ہم گناہ کرتے ہیں تو شیطان جو ہوتا ہے دیکھیے شیطان دو طریقے سے بیوقوف بناتا ہے ہم نے گناہ کیا چلیے وہ تو ایک دیگر بات ہو گئی ہم نے گناہ کیا اور گناہ ہو جاتے ہیں شیطان نے گناہ پہ ہمیں ملوث کر دیا جب گناہ پہ ہمیں ملوث کر دیا
اور پھر ہمیں یہ احساس ہوا, کیونکہ انسانی فطرت اچھی ہوتی ہے, اللہ نے انسان کو شیطانی فطرت سے پیدا نہیں کیا, اچھی فطرت سے پیدا کیا. جب ہم گناہ کرتے ہیں تو فوراً ہم ایک صدر کھو جاتے ہیں, نہیں ہم نے گناہ کیا, یہ ہوتا ہے. اور پھر ہم اللہ کی طرف رجوع کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو شیطان وہاں پر ایک چال چلتا ہے اپنی, بہت زبردست چال چلتا ہے. وہ کہتا ہے تم نے اتنا بڑا گناہ کیا ہے, تم نے حرام کام کیا ہے, اب تم کیسے اس حالت میں اللہ کی نظر میں جا پاؤ گے, اللہ کی بارگاہ میں جا پاؤ گے؟ تو وہاں پہ انسان رک جاتا ہے, ہاں ہم نے تو گناہ کیا, ہم نے حرام کام کیا, ہم نے شراب پیا ہے, ہم نے زنا کیا ہے. وہاں پہ بندہ جو ہے وہ رک جاتا ہے. پھر جب بندہ کو تھوڑی سی نالج ہوتی ہے کہ نہیں اللہ معاف کرنے والا ہے, اور تب بھی وہ اللہ کی بارگاہ میں آتا ہے, تو دوسری چال چلتا ہے شیطان, دوسری چال چلتا ہے. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے تم گناہ کرتے جاؤ, جب تمہیں پتا ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے تو وہ معاف کر دے گا. یہ ہوتا ہے ہر ایک کے دل و دماغ میں, یہ بات آتی ہے کہ چلو اللہ تعالیٰ معاف تو کر ہی دے گا, گناہ کرتے جاؤ, ایک سال کے بعد, دو سال کے بعد, دس سال کے بعد, پچاس سال کے بعد, تمہیں تو اللہ معاف کر ہی دے گا. جب وہ غفور الرحیم ہے, جب قرآن اسے بیان کر دیا میں غفور الرحیم ہوں, تو اللہ تو معاف کر دے گا. یہ شیطان کی چال ہے, تو اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے. سورہ فرقان میں چار آیتیں ہیں زبردست, چار آیتیں ہیں, 68, 68, 69, 70, 71, چار آیتیں ہیں, غور سے سنیے گا. 68 آیا, 68, اللہ سبحانہ و تعالی, اللہ عز و جل تین گناہوں کا ذکر کرتا ہے, تین گناہوں کا, بڑے گناہ. مثال کے طور پر, اس سے پہلے میں مثال دینا پسند کروں گا. مثال کے طور پہ ماں باپ جو ہوتے ہیں اپنی اولاد کو جب ڈانٹتے ہیں کہ تم اگر شیطانی کرو گے پڑ جائے گی, جیسے ہمیں بہت پڑتی تھی, تو ماں باپ کیا کہتے ہیں, اب شیطانی کرو گے پڑ جائے گی, اب شیطانی کرو گے مار پڑ جائے گی. جب ایک دم ات ہو جاتی ہے تب ماں باپ مارتے ہیں, پہلے نہیں مارتے, پہلے نہیں مارتے. اللہ سبحانہ و تعالی 68 آیت میں فرماتا ہے تین بڑے گناہ, یعنی ات ہو گئی, شرک سب سے بڑا گناہ, دوسرا بڑا گناہ مرڈر, کسی کا خون کر دیا بلا وجہ, اور تیسرا گناہ زنا. تو اللہ سبحانہ و تعالی یہ تین گناہ کا ذکر کرتا ہے, کہتا ہے یہ اگر کر کے آؤ گے تمہارے لیے وبال ہے, تمہارے لیے سخت عذاب ہے. یعنی یہ تین گناہ ات ہو گئی اللہ کی نظر میں, حد ہو گئی. ظاہر سی بات ہے ہم نے شرک کیا, حد ہو گئی, شرک سے بڑا گناہ کوئی نہیں, یہ سب جانتے ہیں. مرڈر, کسی کا خون کرنا, سب سے بڑا گناہ. زنا, سب سے بڑا گناہ. یہاں پہ اللہ نے چوتھے گناہ کا ذکر ہی نہیں کیا, شراب کا ذکر ہی نہیں کیا, جبکہ شراب بھی حرام ہے, شراب بھی بڑے گناہ ہے. پر یہ تین گناہ ایسے ہیں جو اللہ کی نظر میں ات ہو گئے, لمٹ کراس ہو گئی, اب حد پار ہو گئی, اب تمہیں جہنم ہے. ظاہر سی بات ہے اب پڑھ لی ہے, اب بچو گی نہیں. تو یہ تین گناہ کا ذکر کرتا ہے اللہ, اللہ کی نظر میں یہ تین گناہ اتنے بڑے ہیں, ظاہر سی بات ہے اتنے بڑے گناہ ہیں جس کی کوئی معافی ہی نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے 69 آیت میں فرماتا ہے ان جیسے لوگ جو یہ اعمال لے کر آئیں گے قیامت کے دن, یہ تین گناہ کرنے والے, ان کے لیے قیامت کے دن دوہرا عذاب ہے. اللہ نے یہ بھی نہیں کہا کہ عذاب ہے, اللہ نے کہا دوہرا عذاب ہے, اتنا سخت عذاب فرمایا ہے. وہ ذلیل اور رسوا ہو کے زندگی بھر وہ جہنم میں رہیں گے. تو یہ تین گناہ کرنے والے لوگوں کی یہ سزا اللہ نے بیان کر دی. اب یہاں لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو بڑا ظالم ہے, نعوذ باللہ, یہ تو یار کسی کا خون کر دیا, کسی کا زنا کر دیا کسی سے, یا پھر شرک کر دیا, اب تو گئے, اب تو نیا ڈوب گئی. پر 70 آیت میں, اسی کے بعد 70 آیت میں دوہرا عذاب بتانے کے بعد 70 آیت میں اللہ تعالیٰ ٹھنڈا پڑ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہی نہیں ہے کہ ہم جہنم میں جائیں. اللہ تعالیٰ 70 آیت میں فرماتا ہے سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے توبہ کی, جنہوں نے ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, میں ان کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دوں گا, اور اللہ غفور الرحیم ہے. سبحان اللہ, اللہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ ہم جہنم میں جائیں. اللہ نے ضرور جہنم بنائی ہے, اللہ نے جہنم ضرور بنائی ہے, پر وہ چاہتا ہے کہ ہم جنت میں جائیں, قطعی نہیں چاہتا. یہاں 70 آیت میں اللہ تعالیٰ واضح کر دیتا ہے کہ ہم نے جہنم ضرور بنائی ہے, کہ ہم یہ تین گناہ بھی معاف کر دیں گے اگر تم نے سچے دل سے توبہ کر لی. کسی نے شرک کیا, کسی نے کسی کا خون کیا, کسی نے زنا کیا, اس گناہ کو بھی اللہ معاف کر دے گا اگر ہم نے سچے دل سے معافی مانگی اور پھر اس گناہ پہ دوبارہ نہ لوٹے.
تو یہ اللہ عز و جل کی وحدانیت ہے، بڑائی ہے۔ اسی لیے ہم لوگ نماز میں کیا بول، جیسے ہم نماز شروع کرتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ اللہ اکبر۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ بڑا ہے، ہم چھوٹے ہیں۔ اللہ اکبر کر کے ہم نیت باندھتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ اللہ سب سے بڑا ہے اور ہم چھوٹے ہیں، بالکل ہم چھوٹے ہیں، ہم غلام ہیں۔ اور پھر 71ویں آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جنہوں نے توبہ کی اور جنہوں نے نیک عمل کیے وہی لوگ ہیں، وہی لوگ ہیں جو اللہ کی نظر میں یا اللہ کی طرف رجوع کرنے والے ہیں سچے دل سے۔ تو یہاں پہ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ سے توبہ کریں۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ ہم گناہ کرتے جائیں اللہ تعالیٰ تو معاف کر ہی دے گا، اس آیت کے مطابق یہ بھی مطلب نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ہم جیسے ہی گناہ کریں، گناہ ہر انسان سے ہوتا ہے اور زندگی بھر ہوتا رہے گا، مرتے دم تک ہوتا رہے گا، پر جیسے ہی گناہ ہو ویسے ہی ہم اللہ سے ہم معافی مانگے۔ ہم 10 سال 20 سال 30 سال اگر ہم نے اللہ کو یاد نہیں کیا، 10 20 30 40 50 60 60 سال تک ہم نے اللہ کو یاد نہیں کیا مثال کے طور پر، اور 60 سال کے بعد یا 70 سال کے بعد پھر دل میں ایک احساس ہوتا ہے توبہ کرنے کی، یا اللہ اب ہمیں معافی مانگنی چاہیے، یعنی اب بہت ہو گیا، اب بہت ہو گیا، 70 سال 60 سال ہم نے گناہ کر لیے، بڑے بڑے گناہ کر لیے۔ وہ ایک بار یاد کرتا ہے، ایک بار اللہ کو یاد کرتا ہے، یا رب، یا اللہ، اللہ فوراً جواب دیتا ہے، اس کا فوراً جواب دیتا ہے، اے میرے بندے تمہیں کیا چاہیے۔ 60 سال کے بعد کسی انسان نے اللہ کو ایک بار یاد کیا، صرف ایک بار، اور اللہ اس کو فوراً جواب دیتا ہے۔ ہم کسی کے گھر 2 مہینے بعد جاتے ہیں تو وہ شکایت کرتے ہیں کہ بھائی اب یاد آئی، لیکن اللہ ایسا نہیں ہے، اللہ ایسا نہیں ہے۔ اللہ 60 70 جب بھی آپ یاد کریے، جب بھی آپ یاد کریے، اللہ فوراً جواب دیتا ہے، اے میرے بندے تمہیں کیا چاہیے۔ اور پھر وہ بندہ کہتا ہے، یا اللہ، یا رب، میرے گناہ معاف کر دے۔ اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں گناہ معاف کر دیے، اگر تم نے سچے دل سے توبہ کی ہو، میں نے تمہارے گناہ معاف کر دیا، اگر تم نے شرک نہ کیا ہو۔ اللہ چاہتا ہے کہ ہم اس کو بلائیں، اللہ چاہتا ہے کہ ہم اس کو پکاریں۔ ہمیں اللہ کے سامنے آخرکار کھڑے ہونا ہے۔ 2 طریقے کے لوگ ہوتے ہیں عام طور سے 2 طریقے کے لوگ ہوتے ہیں۔ 1 طریقے کے لوگ وہ جو مذاق اڑاتے ہیں قیامت کا، آخرت کا، کیا ٹھیک ہے، اللہ تو معاف کر ہی دے گا، مذاق اڑاتے ہیں 4 لوگوں کے سامنے، جب ان سے جا کر کہیے کہ معافی مانگ لو، توبہ کر لو، تو وہ مذاق اڑاتے ہیں، پہلے طریقے کے لوگ تو یہ۔ دوسرے طریقے کے لوگ یہ ہوتے کہتے ہیں کہ اگر اللہ چاہے گا تو ہم کام کریں گے، اللہ چاہے گا تو ہم نماز پڑھیں گے، اللہ چاہے گا تو ہم روزہ رکھیں گے۔ تو یہ دوسرے طریقے کے لوگ ہوتے ہیں۔ یہ اب قیامت کے دن جب اکٹھا کیے جائیں گے تو وہاں بھی یہ جھوٹ بولیں گے، وہاں بھی ایسے لوگ جھوٹ بولیں گے کہ اللہ میں نے تو کچھ نہیں کیا، میں تو بے قصور تھا۔ پھر جب ان کو اللہ تعالیٰ جہنم دکھائے گا تب وہ کہیں گے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میری غلطی ہے، میں نے گناہ کیے، یا اللہ مجھے پھر دوبارہ بھیج دو، میں معافی مانگ لوں گا، میں اچھے بندوں میں سے ہو جاؤں گا، میں مومن بندوں میں سے ہو جاؤں گا۔ تو اللہ کہے گا نہیں، ٹائم ختم۔ اس ٹائم جب میں معاف کرنا چاہتا تھا میں معاف کر دیتا تم کو، تم نے معافی نہیں مانگی، تم مذاق اڑاتے تھے۔ آج جب تم نے جہنم دیکھ لی تو تم معافی مانگ رہے ہو، وہ معافی کا کوئی فائدہ نہیں، وہ معافی کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس وقت معاف کرنا چاہتا ہے۔ کچھ لوگ ایک دم مایوس ہو جاتے ہیں اپنے گناہوں سے، تو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمت ہارنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل ہمت ہارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کوئی انسان اگر 10 سال کے بعد یا 20 سال کے بعد پہلی مرتبہ نماز پڑھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ نماز پڑھنے سے کیا فائدہ، ہم تو 10 سال کے بعد آ رہے ہیں، 10 سال تک ہم نے کچھ نہیں کیا، 10 سال تک ہم نے بڑے گناہ کرے ہیں۔ تو یقین جانیے، سوچئے، 10 سال تک یا 20 سال تک اگر ہم گناہ کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس وقت بھی تھا اپنی رحمت کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ آج بھی ہے اپنی رحمت کے ساتھ۔ جب ہم گناہ کر رہے تھے تب بھی اللہ کی رحمت تھی، تب بھی اللہ موجود تھا معاف کرنے کے لیے، اور اللہ آج بھی ہے معاف کرنے کے لیے۔ ایک حدیث ہے، اس کے بعد میں بات ختم کر دوں گا، مسلم کی حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی زبردست مثال دی، بہترین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی
ہر بات تو بڑی زبردست ہوتی تھی, زبردست. انہوں نے مثال دی کہ میں سوچو کہ ایک انسان ہے اور وہ بیچ ریگستان پہ جا رہا ہے اپنے اونٹ پہ, اونٹ کے ساتھ, اور اس کے اونٹ پہ اس کی ضرورت کی ساری چیزیں ہیں, اس کی ضرورت کی ساری چیزیں, کھانا پینا کپڑا سب چیز. اور ایک بار ہی اس کا اونٹ بھاگ جاتا ہے, ایک بار ہی اس کا اونٹ بھاگ جاتا ہے, تو اس کی کیا حالت ہوگی؟ بیچ ریگستان میں وہ ایک دم مرنے کے قریب ہو جاتا ہے, ایک دم مرنے کے قریب کہ بھائی اب تو اونٹ چلا گیا, اونٹ پہ ساری چیزیں تھیں. جب وہ مرنے کے قریب ہو جاتا ہے اور ہمت ہار بیٹھتا ہے تو ایک بار کی کسی طرح اس کا اونٹ واپس آ جاتا ہے. تو سوچیے کتنا خوش ہوگا وہ انسان. ایک انسان جب مرنے کے قریب ہو اور پھر اس کو جیسے کہتے ہیں ڈوبتے کو تنکے کا سہارا, تو جب اس کا اونٹ واپس ہو جائے آ جائے تو وہ کتنا خوش ہوگا, کتنا خوش وہ انسان ہوگا کہ میں مرنے کے قریب تھا, میں ایک دم مر گیا تھا آلموسٹ, لیکن اب میرا اونٹ واپس آ گیا, اب میں نے راحت کی سانس لی. تو اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس انسان سے زیادہ خوش اللہ ہوتا ہے جب کوئی بندہ اس کے طرف آتا ہے معافی مانگنے کے لیے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت سے ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے, بالکل نہیں. اللہ بیٹھا ہے, اللہ آواز سننے کے لیے انتظار کر رہا ہے ہمارا. ہم ایک آواز لگاتے ہیں اللہ اللہ فوراً جواب دیتا ہے, ہم ایک قدم آتے ہیں اللہ دس قدم آتا ہے. تم اللہ کی ذات سے نا امید نہ ہو, محروم نہ ہو, اور اللہ سے امید رکھے معافی کی. اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے. اللہ کبھی نہیں چاہتا, قطعی نہیں چاہتا کہ ہم جہنم میں جلیں. اللہ ہمارے لیے جہنم کے دروازے بند کرنا چاہتا ہے. جگہ جگہ ہم قرآن اگر پڑھیں, جیسے سورہ فرقان کی جو آیت ہم نے پڑھی, تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہمارے لیے جہنم کے دروازے بند ہو جائیں, وہ جنت کے دروازے کھولنا چاہتا ہے. یہ بات ہمیں سمجھنا چاہیے, اور ہمیں دعا مانگنی چاہیے کہ توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے سچے دل سے. اور جو میں نے کہا وہ اللہ کی طرف سے, جو میں نے صحیح بات کہی, جو میں نے غلط بات کہی وہ شیطان اور میرے طرف سے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.